بتاتے ہیں کہ ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح صفدرآباد میں بھی دفعہ 144 کا نفاذ مکمل طور پر لاگو ہے. شہر بھر کے تمام مارکیٹس بازار بند ہیں جبکہ فوج اور پولیس کے جوان شہر بھر میں گشت کر رہے ہیں. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے اعجاز چودھری سے. جی اعجاز چودھری، کیا تو اعجاز چودھری چودھری ہمیں اپنے جا رہے تھے.